السلام علیکم، سیکٹر چارلی کی مین بولے ورڈ پہ ہم، اور یہ دیکھیں مین بولے ورڈ سیکٹر چارلی، دس ڈائریکشن ٹورڈز براوو، دس ڈائریکشن ٹورڈز انگوری اینڈ مری، دس از دا سیکٹر ایکو ڈائریکشن. یہ پلاٹس ہیں جناب، باؤنڈری وال ہوئی ہوئی ہے جوڑا پلاٹ ہے، اینڈ we're going inside the plot. Plantation hui hui hai, bijli lagi hui hai. Jada plot hai 5-5 kanal ka. To is plot mein maine kuch nahi kiya hua, ایک سائڈ پہ بس پلانٹس لگائے ہوئے ہیں، جو آف سیٹ ایریا اس میں، اور اس طرف زیادہ پلانٹیشن ہے، اور یہ فرنٹ پہ دونوں پلاٹس کے یہ گارڈن ہے، زیتون ہے اور ہر طرح کے پھل لگے ہوئے ہیں، مینگوز اینڈ اورنجز اینڈ ایوری تھنگ. روڈ کی سائڈ اینڈ دین انگوری مری سائڈ، یہ سائڈ، اور یہ اس کا بیک پہ گھر ہیں روڈ 15 والے، اینڈ دین بیک ٹو، یہ سامنے روڈ 9 ہے، اینڈ دین بیک ٹو مین بولے ورڈ.